کولار ایوب قریشی یوٹیوب کی طرف سے سارے عالم اسلام کو ماہ رمضان مبارک کا مہینہ مبارک ہو اور سارے عالم اسلام میں امن اور چین اور خوشیاں کی لہر پیدا ہو اس ماہ رمضان کی برکت سے، اور سارے عالم اسلام میں مومنوں کو سارے رمضان کے روزے رکھنے کی اللہ تعالیٰ طاقت دے اور صحت دے اور امن و چین عطا فرمائے۔